أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم رہنما سیگمنٹ کی طرف ہمارے ساتھ ہیں
مولانا اکبر حکیم در صاحب بہت ان کا ایک جو بعد میں مجھے پتا چلا کہ بہت مشہور حکیم بھی ہیں تو حکمت سے بھی ان کا تعلق ہے ممتاز مذہبی اسکالر ہیں چیئرمین نیشنل کونسل آف سوشل ایجوکیشن صدر مجلس طب و ادب پاکستان رجسٹرڈ اور ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر محمد حماد لکھوی صاحب پروفیسر پنجاب یونیورسٹی لاہور اور ممبر پنجاب قرآن بورڈ لاہور سے تشریف لائے ہیں ہمارے ساتھ اسلام آباد سے تشریف لائے ہیں علامہ سید انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد سے ڈاکٹر حبیب عاصم صاحب اور ہمارے ساتھ علامہ سید ضامن عباس زیدی صاحب ہیں جن کو میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ تشریف لا رہے ہیں خرامہ وہ بھی ہمیں تھوڑی دیر تک جوائن کر لیں گے جی ہمارے ساتھ سوالات کی آج بھرمار ہے کیونکہ آڈینس ہم سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں موقع نہیں دیا جا رہا سوال پوچھنے کا تو ہمارے ساتھ جو اس وقت آڈینس ہیں وہ کچھ پوچھنا چاہیں گے جی کس سے پوچھوں جی السلام علیکم وعلیکم السلام میرا نام فرقان الدین ہے جی فرقان اور میرا سوال علماء کرام سے یہ ہے کہ اگر کوئی شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھتا ہے تو اس شخص کو اس عمل کے بعد اس سعادت کے بعد کیا عمل کرنا چاہیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر خواب میں دیکھتا ہے اس کے بعد یہ سعادت حاصل کرنے کے بعد اس شخص کو کیا عمل جاری رکھنا چاہیے اچھا ایک اور میں اسی سوال کے حوالے سے ایک اور بات کروں گا کہ بعض ہمیں خواب میں یہ احساس نہیں ہوتا کہ کون سی شخصیت ہیں لیکن ہمیں صرف اشارہ مل جاتا ہے کہ ہاں کوئی بزرگ روحانی شخصیت ہے یا سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے کیونکہ آف کورس ہم نے شکل تو چہرہ ان کا مبارک دیکھا نہیں ہے کیسے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں زیارت ہوئی ہے اور اگر اتنی خوبصورت آپ کو یہ ایک سعادت نصیب ہو جائے کہ آپ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب میں دیدار ہو جائے تو اس کے بعد جو خواب دیکھنے والا ہے اس کے اوپر کیا فرض ہوتا ہے دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا اچھا اس کے کچھ اشارات ہوتے ہیں جو محسوس ہو جاتے ہیں کہ یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس کو زیارت ہوئی ہے تو حضور نے فرمایا کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھے ہی خواب میں دیکھا کیونکہ شیطان میری مثل نہیں بنا سکتا میری شبیہ نہیں بنا سکتا اس لیے جو مجھ کو خواب میں دیکھتا ہے اس کو یقین رکھنا چاہیے اور اس کو یہ اس بات کو جو ہے کچھ قرائن ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں یہ محسوس ہو جاتا ہے کہ یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دیدار اس کو نصیب ہوا ہے اور جس کو نصیب ہو جائے اس کے نصیب کے کیا کہنے نصیب کے کیا کہنے ہیں کہ یہ ایسی سعادت ہے اس میں جتنا کثرت سے جو لوگ درود شریف پڑھتے ہیں ان کو بھی زیارت ہو جاتی ہے خواب میں اور ان کی زیارت کے بعد تو یقیناً پھر جو ہے حضور پر جو ہے زیادہ سے زیادہ جو ہے درود شریف کا اظہار کرنا چاہیے اچھا یہاں ہی ہمارے ضامن عباس صاحب جو ہے ہم نے جوائن کر لیا ہے فائنلی سر ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید ایک کالر ہمارے ساتھ ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام عمران بھائی میں پاکستان سے بات کر رہی ہوں کراچی سے نام جی فرمائیے مجھے ایک سوال یہ پوچھنا ہے کہ مانگنے والوں کے بارے میں اسلام کیا تعلیم دیتا ہے کیونکہ آج کل رمضان میں بھکاریوں کا ایک طوفان ہر جگہ نظر آتا ہے اور انہیں کچھ نہیں دینا مطلب کس طرح ان کو ڈیل کیا جائے کیونکہ وہ اللہ کا واسطہ دے کے آپ کے پیچھے بڑھ جاتے ہیں بہت شکریہ ان کے ساتھ کیسے ڈیل کریں کہ حق داروں کا حق بھی نہ مارا جائے اس سلسلے میں تھوڑی سی رہنمائی فرما دیجیے جی بہت شکریہ سوال سمپل ہے میں ضامن عباس صاحب سے پوچھوں گا کہ آج کل مانگنے والے سڑک ہر کونے پہ ہر سگنل پہ کھڑے ہوتے ہیں اور وہ اتنے بڑے بڑے واسطے دے رہے ہوتے ہیں دیکھیے میں جو ان کا سوال تھا اس سے پہلے فقط دو جملے میں عرض کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں ہمارے ہاں تصور ہی کیا جاتا ہے کہ اگر کوئی کسی سے مانگنے کے لیے چلا جاتا ہے اپنی ضرورت کو بیان کر رہا ہے ٹھیک ہے مزاج کیا ہمارا ہے کہ اگر کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کسی نے آ کے سامنے ہاتھ پھیلایا تو جس کے آگے ہاتھ پھیلایا جا رہا ہے کسی ضرورت بیان کی جا رہی ہے تو اس شخص کو سب سے پہلے خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے اس قابل بنایا کہ ہاتھ تیرا آگے پھیلایا جاتا ہے یہ اپنی ضرورت میرے سامنے بیان کر رہا ہے اور ہم کسی بھی صورت میں چاہے وہ فقیر کی صورت میں ہو صدقے کی صورت میں ہو فطرانے کی صورت میں ہو کسی بھی صورت میں دے رہے ہوتے ہیں اس دینے کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ کیا کر رہے ہیں ہم گویا ہم یہ قرض دے رہے ہیں کس کو قرض دے رہے ہیں اپنے رب کو قرض دے رہے ہیں اور قرض کا تقاضا کیا ہے کہ مومن کی نشانی کیا ہے کہ اگر قرض دیا دے مومن تو واپس کر دے تو یہ مومن کی اچھائی شمار ہوتی ہے جب ایک عام انسان کے لیے ہے لیکن وہ اتنا ہی واپس کر کے جتنا لیا ہے خدا کی شان یہ ہے کہ اگر تم نے مجھے قرض دیا ہے تو ایک کے بدلے ایک دینا میری شان کے خلاف ہے من جاء بالحسنت فلو عشر امثالہا ایک کے بدلے دس گنا دینا میری شان ہے لیکن جہاں تک سوال کا تعلق ہے اس سوال میں فقط یہ دیکھا جائے گا کہ واقعتاً کچھ معاشرے میں پروفیشنلز ہیں ٹھیک ہے
پروفیشنلز میں بھی دو کیٹیگریز ہیں. ایک کیٹیگری وہ ہے جو اپنی مرضی سے اس نے پروفیشن مستقل اختیار کر لیا ہے کہ اس نے اور کوشش نہیں کر رہی. کئی ہم نے دیکھے بچپن سے جوانی تک دیکھ رہے ہیں کئی کے بچے ہو گئے اسی فٹ بال کے پاس بن کے, ٹھیک ہے نا. کچھ تو ایسے ہیں کہ جنہوں نے خود پروفیشن بنا لیا ہے اس کو. ایک کیٹیگری وہ ہے کہ نہیں, ان کا پروفیشن نہیں ہے مگر وہ جبرن کسی کو کسی نے بٹھا رکھا ہے ان کو, ٹھیک ہے. اب ذرا کہ ہر آدمی تمیز نہیں کر پاتا ہے کہ کون سی کیٹیگری ہے, یہ پروفیشن والی کون سی ہے, جبرن والی کون سی ہے. تو بہرحال یہ کہ اگر جہاں پر یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ نہیں یہ مجبوری کے تحت مانگ رہا ہے اور یہ جبرن کسی کا بٹھایا ہوا ہے مانگ رہا ہے, اللہ کی نسبت سے مانگ رہا ہے, ہمیں دے دینا چاہیے. لیکن جس کو ہم جانتے ہیں کہ اس کا پروفیشن یہی ہے اور کوشش کے باوجود کچھ کرنا نہیں چاہتا ہے, تو یقیناً یہاں پر کسی ضرورت مند کا حق مارا جا رہا ہے یہاں پر, ٹھیک ہے. اگر ایسے کسی پروفیشنل کا تعین ہو جائے کہ جو واقعتاً پروفیشنل ہے, اس کو اگر آپ نہیں بھی دے رہے ہیں تو وہاں گناہگار نہیں ہوں گے. ہاں البتہ یہ بات الگ رہی کہ مانگنے والا اللہ کا نام لے رہا ہے, مانگنے والا اولیاء کا نام لے رہا ہے, مانگنے والا پنج تنخواہ کا واسطہ دے رہا ہے. آپ فقط اس نسبت کو سامنے رکھتے ہوئے آپ یہ نہ دیکھیے کہ وہ پروفیشنل ہے عادی ہے کون نہیں ہے, آپ فقط اس نسبت کو سامنے رکھتے ہوئے دے دیجیے, اللہ بہتر فیصلہ کرنے والا ہے. لیکن حبیب واسم صاحب اتنے ہیں یہ واسطہ دینے والے کہ آپ کس کس کو دیں, سب سے پہلی بات تو یہ, اور دوسری بات یہ کہ اگر رد کرتے ہیں تو ایک دل کے اوپر بوجھ ہوتا ہے, اور پھر یہی والی بات کہ ہم کیسے ڈیفرینشیٹ کر سکتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ ایک مافیا سے اس کا تعلق نہیں, کیونکہ ایک بہت بڑی شکل سے ہمیں نہیں پتا, اور بہت سے لوگوں کا ہمیں آئیڈیا بھی ہو جاتا ہے لیکن بعض دفعہ نہیں پتا چلتا کہ یہ پیسہ جو جائے گا یہ بنیادی طور پہ اس کی ضرورت پہ خرچ ہوگا یا پھر یہ اس کی ضرورت کچھ اور ہے. اس حوالے سے دو تین باتیں ہمیں اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے. آغا صاحب نے بڑی اچھی ابتدا اس کی بیان کی کہ اچھا تو یہی ہے کہ جو آیا ہے اسے کچھ نہ کچھ دیا جائے, لیکن ایک حد ہوتی اور میں ابھی میں رمضان میں تو اتنے آتے ہیں, وہی بتانا چاہتا ہوں کہ آقا رحمت علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں جو تعلیم دی ہے زندگی بسر کرنے کی, وہ ایک باوقار اور اچھی زندگی بسر کرنے کی تعلیم دی ہے. تو اس میں سب سے پہلی بات ان مانگنے والوں کے حوالے سے یہ ہے کہ انہیں یہ جاننا چاہیے کہ جن نبیوں کا رسولوں کا یا جس نبی کا وہ واسطہ دے رہے ہیں اس نبی کی تعلیم یہ ہے کہ مانگنا اچھا عمل نہیں ہے, یہ ایک برا عمل ہے اور اس کو ڈسکریج کیا گیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے, اور خاص طور پر ایسے افراد کہ جنہوں نے اس کو اپنا پیشہ بنا لیا اور جو بلا ضرورت مانگتے رہتے ہیں. بے شمار احادیث ہیں جو اس بات کی وعید بتاتی ہیں کہ یہ جو مانگنے والے لوگ ہیں قیامت کے روز ان کے چہروں پر گوشت نہیں ہوگا, یہ ڈھانچے بنا کر پیش کر دیے جائیں گے, انہیں گویا کہ ان کی عزت اور توقیر کو اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, وہ ہیں جو ضرورت نہیں کسی وجہ کے مانگتے بغیر کسی وجہ کے مانگتے ہیں. دوسری تعلیم یہ ہے کہ ہمارے پاس جو بھی شخص آیا مانگنے کے لیے, یعنی پہلی تعلیم تو مانگنے والوں کے لیے ہے کہ انہیں اس کام سے اپنے آپ کو روکنا چاہیے, کہ اس کے اصل تو مانگنا میں اللہ سے ہے, اللہ تعالیٰ ہی تمام معاملات کو سدھارتا ہے سنوارتا ہے اور اس نے طریقے بتا رکھے ہیں کہ کس کس طریقے سے انسان اپنے معاملات کو بہتر بنا سکتا ہے. دوسری تعلیم یہ ہے کہ جو بھی شخص مانگنے کے لیے آ گیا اب وہ جیسا بھی ہے تو میرا کردار یہ ہونا چاہیے کہ مجھے اسے ڈانٹنا نہیں ہے, مجھے اسے برا بھلا نہیں کہنا, مجھے اسے مارنا نہیں ہے, کوئی ایسا عمل اختیار نہیں کرنا جو میرے اخلاق کی برائی کو پیش کرنے والا ہو. اس لیے میں اسے دوں یا نہ دوں, خاموشی اختیار کر لوں, اپنا پہلو بدل لوں, یہ سب چیزیں ہمیں اس کی اجازت ہے صورتحال کو پیش نظر رکھتے ہوئے. یعنی اگر آپ اسے نہیں دینا چاہتے نہ دیں, اس پر کوئی گناہ نہیں ہوگا. اگر میں اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مانگنے والا جو شخص ہے یہ واقعی اس کا حق نہیں رکھتا, بلکہ اس کے مقابلے میں اور بے شمار لوگ ہیں جو اس سے زیادہ حقدار بھی ہیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے ایک بہترین طریقہ یہ بتایا ہے کہ تم مفلسوں کو خود تلاش کرو بجائے اس کے کہ غریب تمہارے پاس آئیں, تم ان کو خود تلاش کرو. اور آپ نے فرمایا کہ مفلس وہ ہے, وہ نہیں ہے جو لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے اور تم اس کے ہاتھ میں ایک لقمہ یا دو لقمے رکھ دیتے ہو. اصل مفلس وہ ہے کہ جس کی ضرورت تو ہے لیکن اپنی عزت کا پاس رکھتے ہو, کسی کے سامنے سوال نہیں کرتا, یہ اصل مفلس ہے. اور ان لوگوں کو تلاش کرنے کے لیے سب سے پہلے اپنی عزیز و اقارب میں, پھر اپنے اہل محلہ میں, پھر اپنی بستی میں, پھر اس کے بعد کے لوگوں کو دیکھا جائے گا. تو یہ ہمارا رویہ ہونا چاہیے. تیسری بات جو سب سے اہم اس حوالے سے میں بات کہنا چاہتا ہوں کہ جب ہم ایک معاشرے کے طور پر رہ رہے ہیں تو معاشرے میں اداروں کی حکومت کی بھی ذمہ داری بنتی ہے اور معاشرے کے افراد کی ذمہ داری بنتی ہے. حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جو بے روزگار لوگ ہیں ان کے لیے روزگار کو بندوبست کریں,
اور جو بے روزگار نہیں ہیں اور جان بوجھ کر, جیسے آغا صاحب نے فرمایا کہ جان بوجھ کے انہوں نے اپنا پیشہ اختیار کر رکھا ہے, تو حکومت ان کے بارے میں باقاعدہ سخت اقدام کر سکتی ہے, کیونکہ اس سے بے شمار وہ حقدار لوگ جن تک ہمارا سرمایہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا سرمایہ پہنچنا چاہیے وہ اس سے محروم ہو جاتے ہیں. ہمارے ساتھ ہمارے ایک مہمان ہیں جو کچھ سوال پوچھنا چاہتے ہیں. جی فرمائیے. وعلیکم السلام. مائک رام سے آج کا یہ سوال ہے کہ غیبت اور بہتان میں کیا فرق ہے؟ جیسا کہ ہم دوستوں کی محفل میں بیٹھ کے گوسپ سے نام پہ ایک دوسرے کی برائی کر رہے ہوتے ہیں اس بارے میں, اور خاص طور پہ جیسے بیویاں اپنی رازدار سہیلیوں سے کلوز فرینڈس سے شوہر کی باتیں شیئر کر رہی ہوتی ہیں, یا آج کل وہ ہوتا ہے نا کٹی پارٹیز ہوتی ہیں, آنٹیز ساری بیٹھ کے آپس میں کہہ رہی ہوتی ہیں سب سے پہلے کہ کوئی گوسپ تو سناؤ, گوسپ تو دو. یہ تو گوسپ جو ایک لفظ ہمارے یہاں آ گیا ہے, یہ کتنا ایک فیشن میں ہے, اور آج کل ہم سب سے پہلے جب آپس میں بات کرتے ہیں تو کسی کی تعریف کرنے کے بجائے سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کسی کی نیگیٹو. لکھوی صاحب مجھے چلے. جی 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 کیا شرعی حکم؟ کیا شرعی حکم تو بڑا سخت ہے, غیبت تو بہت سخت ممانعت ہے, غیبت پہ تو اپنے مردہ بھائی کے گوشت کھانے کے مترادف ہے. لیکن آپ لکھی صاحب آپ اس کو الیبوریٹ کرنا چاہیں. تو خود بتا دیا, آپ تو خود عالم دین ہیں, اللہ نے آپ کو ذوق دیا ہوا ہے ماشاء اللہ. تو دیکھیں بات یہ ہے کہ جب کسی کے بارے میں کوئی بات کی جاتی ہے, بہت خوبصورت سوال ہے, پہلے تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں اس سوال سے, یہ ہمارے وقت کی بہت ضرورت ہے. جب آپ کسی کے بارے میں کوئی بھی بات کرتے ہیں کسی شخصیت کے بارے میں, تو وہ چار چیزوں میں سے کوئی ایک چیز ہوتی ہے. اگر وہ سچی بات ہے اور آپ اس کے منہ پہ کر رہے ہیں تو وہ تانا ہے, یا آپ بے جا تعریف کر رہے ہیں. اور اس کے لیے قرآن نے کہا ہے ویل لکل ہمزۃ لمزہ, جو منہ پہ تانا دینے والا ہے کہ تم نے یہ کیا, تم نے فلاں کیا, اس کے لیے بھی تباہی. سچی بات آپ اس کی عدم موجودگی میں کریں گے, غیر موجودگی میں, تو وہ غیبت ہے. سچی بات ہے لیکن آپ اس کی جو اس کو پسند نہ ہو, ایسی بات جو اس کو ناپسند ہو اور اس کی غیر موجودگی میں کریں, وہ غیبت ہوتی ہے. کہ اگر وہ موجود ہوتا تو وہ پسند نہ کرتا. جو بہتان ہے یہ تو جھوٹ ہے, اور یہ تو جھوٹ ہے, اور کسی کے اوپر بہتان لگانا یہ تو اتنا بڑا گناہ ہے کہ اس کے اوپر تو حد جاری ہو جاتی ہے. کسی کا جھوٹا ہونے کے لیے یہی بہت ہے کہ وہ کسی شخص کی بغیر تصدیق کے بھی بات کو آگے کرے. سنی سنائی بات آئے گی. تو بہتان ایک بالکل بہت بڑا گناہ ہے, اس کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں. میں سچی بات بھی اگر آپ نے کی غیر موجودگی میں کی جو اس کو ناپسند ہے تو غیبت ہے. اگر آپ نے فساد کی نیت سے کی کہ فساد پھیلے تو وہ نمیمہ, وہ چغلی ہے, جس کو ہم چغلی کہتے ہیں. اب غیبت ایک غیبت ویسے ایک بات کرنا, یہ جو ہم آپس میں گپ شپ کرتے ہوئے کہتے ہیں نا میں تو سچی بات کرتا ہوں, تو جو سچی بات سے شروع ہوتی ہے وہ غیبت ہوتی ہے. اور یہ صرف خواتین نہیں کرتی, میں خواتین نہیں کرتی, مرد بھی ماشاء اللہ اس کو کبھی پیچھے نہیں ہے. اور ہم جب کسی کی بھی بات, یہ عادت بن گئی لوگوں کی, اس محفل سے ہم اٹھیں گے تو لوگ دوسروں پر تبصرہ کریں گے, وہ تبصرہ کریں گے, جو آپ کی موجودگی میں تبصرہ کیا جائے تو وہ آپ کو پسند نہ آئے. تو یہ جو ہم اوپر اٹھنے کے فوراً بعد تبصرہ کرتے ہیں, یہ غیبت ہوتی ہے, اور یہ اس سے بچنا چاہیے. اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اصول دیا ہے وہ یہ کہ یہ زبان اللہ نے نہ غیبت کے لیے دی ہے, نہ تانا دینے کے لیے دی ہے, نہ چگلی کھانے کے لیے دی ہے. یہ زبان اللہ نے دی ہے اچھی بات کرنے کے لیے, کسی کی خیرخائی کی بات کرنے کے لیے, اپنا ذکر دینے کرنے کے لیے. اس لیے فرمایا کہ جو تم میں سے اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے یا تو اچھی بات کہے یا پھر خاموش رہے, اول یسمت خاموش رہے. اور یہ بھی فرمایا کہ من سامتا نجا, جو باتیں کرتا ہی نہیں ہے تو وہ نجات پا جاتا ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں دوسرے شخص کی شخصیتوں کو ڈسکس کرنا ہی نہیں چاہیے, خاص طور پر ان باتوں میں جو ان کو ناپسند ہوتی ہیں, وہ سچی باتیں ہوں یا جھوٹی باتیں ہوں. یہ ہمارا جو اوور آل معاشرتی رویہ ہے دوسروں کی باتوں کو ڈسکس کرنا, یہ اٹ سیلف یہ ہر اعتبار سے غلط ہے. آپ صرف اس وقت کریں جب کوئی بندہ آپ سے ان کے بارے میں رائے پوچھ رہا ہو, کوئی کسی نے رشتے کا معاملہ ہے, کوئی کسی کا آپس میں تعلقات کا معاملہ ہے, کوئی آپ سے رائے پوچھ رہا ہو اور آپ کو یہ معلوم ہو کہ اگر میں نے اب یہاں درست رائے نہ دی تو نقصان کا خطرہ ہے, پھر آپ وہ بات کر سکتے ہیں. مگر نہ کسی کے بارے میں ایسی بات کرنا جو ان کو ناپسند ہو, کرنی چاہیے ہی نہیں. کالر ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں ام اریبہ کراچی سے بات کر رہی ہوں. عمران بھائی جی, میرا ام اکرام سے سوال ہے. ہمارے معاشرے میں بچیوں بیٹیوں کو وراثت میں حصہ نہیں دیا جاتا, بھائی ان کے حق پر قبضہ کر لیتے ہیں, اور اسی عمل کو فروغ دینے کے لیے بٹے سطح کا بھی رجحان ہے. اور آج کل جیسے کاروکاری کے نام پر بیٹی عورتوں کو قتل کیا جا رہا ہے, اور جائیداد بچانے کے لیے
قرآن جیسی عظیم کتاب سے ان کی شادی کر دی جاتی ہے. تو ان ساری ایسا پر مہربانی فرما کر قرآن سنت کی روشنی سے وضاحت کروا دیجیے. جی وراثت کے حوالے سے پوچھا ہے کہ لڑکیوں کو وراثت میں جو حصہ ملتا ہے بعض دفعہ ان کو حصہ پورا نہیں دیا جاتا, اور بعض دفعہ کاروکاری, یہ تو خیر ایک بہت ہی سوشل ایک والی چیز ہے کہ اس کو تو خیر کنڈیم کرنا ہی چاہیے. شرع حساب سے مجھے بتائیے گا کہ وراثت میں لڑکیوں کا حصہ اس کے حوالے سے. اس میں بنیادی بات یہ ہے کہ انسانوں کے حقوق اور جو فرائض حلال اور حرام, جائز اور ناجائز, ان سب کا فیصلہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہوتا ہے. یہ کسی کی پسند اور ناپسند, کسی کی مرضی اور چاہت کی بنیاد پر نہیں ہوتا. اللہ رب العزت نے وراثت کے معاملات کو اپنی حدود قرار دیا ہے اور فرمایا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی حدیں ہیں, اور یہ حدود اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے باقاعدہ ایک ایک دو دو کر کے بیان کر دیا. اور شاید پورے قرآن مجید میں وراثت کا مسئلہ وہ واحد مسئلہ ہے جس کی اس قدر جزیات اور تفصیلات بیان کی گئی ہیں کہ کسی اور مسئلے کی اس طرح سے جزیات اور تفصیلات بیان نہیں کی گئیں. اس وجہ سے تمام اہل ایمان کو جو واقعی اللہ کو اپنا معبود اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا اللہ تعالیٰ کا رسول مانتے ہیں, انہیں وراثت کے معاملات سے اور مسائل سے آگاہی حاصل کرنی چاہیے. اتنی آگاہی کہ کم از کم افراد کو یہ پتہ ہو کہ کس کا کتنا حق بنتا ہے, اور پھر اس کی مزید تفصیلات وراثت کا معاملات اور مسائل جو ہیں بڑی الجھے ہوئے اور بہت ہی دقیق قسم کے مسائل ہیں, اس میں پھر اپنے وقت کے علماء سے پوچھ کر جس کا جتنا حصہ بنتا ہے اس کو اس کا حق سمجھتے ہوئے, اپنے اوپر فرض سمجھتے ہوئے اسے ادا کرنا چاہیے. بے شمار لوگوں کو ہم نے یہ کہتے اور دیکھتے ہوئے سنا ہے کہ جناب ہمارے ہاں یہ رواج نہیں ہے, ہمارے یہ رسم نہیں ہے, ہم ویسے بیٹیوں کو ان کے نکاح اور شادی کے موقع پر کچھ نہ کچھ خرچ کر دیتے ہیں, لیکن در حقیقت یہ تو وہ ہندوانہ رواج ہے کہ جس میں وراثت کے یہ والے اصول اور ضابطے موجود نہیں تھے, اس لیے وہ اپنی بچیوں کو شادی بیاہ کے موقع پر جہیز کی صورت میں کچھ نہ کچھ دے دیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ ہم نے تمہارا حق ادا کر دیا. لیکن ہم اللہ کو ماننے والے, رسول کو ماننے والے, جس کا جتنا حق بنتا ہے لازماً اس کو ادا کرنا چاہیے, مردوں کا بھی اور عورتوں کا بھی. اسی بات کو آپ کیسے واضح فرمائیں گے, کیونکہ یہ تو ایک مصدقہ حقیقت ہے کہ جو شریعت نے لڑکی کا جو شرعی ایک وہ وراثت میں جو حصہ رکھا ہے اس پہ کوئی بحث آگے ممکن ہی نہیں ہے, اس لیے کہ اللہ ڈیفینیٹلی بندوں سے بہتر جانتا ہے, اور جو بھی اس کی وراثت میں حصہ بنتا ہے اس کے مختصر نام بتائیے گا. ہمارے مذہب اسلام کا حسن یہی ہے جی کہ جو حقوق اسلام نے مردوں کے اور عورتوں کے بیان کیے ہیں دنیا کے کسی مذہب نے یہ حق مساوات کہیں کسی مذہب میں نظر نہیں آئے گا آپ کو. اچھا, اور سب سے زیادہ یہ ہے کہ مردوں کے ساتھ ساتھ عورتوں کے جو حقوق ہیں, بیوی ہونے کے ناطے, بیٹی ہونے کے ناطے, بہن ہونے کے ناطے, ہر نسبت سے, اور یہ جو یہ بالخصوص جو ہمارے معاشرے میں یہ ہے کہ شادی بیاہ پہ آپ یہ ہزار نہیں لاکھوں دے دیں, کچھ بھی دے دیں, وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن جو اس کا شرعی حق ہے خدا کی طرف سے وراثت میں وہ کبھی ختم نہیں ہوگا. یہ جو ہمارے ہاں بالخصوص انٹیریئر کے اندر رسم ہے کہ جناب وہ وراثت کی وجہ سے کہ جائیداد نہ جائے, زیادہ تقسیم نہ ہو, قرآن سے شادی کرا دی جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو بہرحال یہ کہ ماشاءاللہ تفصیل میں دونوں حضرات نے بہت شاندار گفتگو کی ہے, پر اس میں کہ اس وراثت میں بالکل کبھی حق کی وراثت ختم نہیں ہوتا, کسی بھی صورت میں ختم نہیں ہوتا. جو حق ہے عورت کا وہ بالکل دیا جائے گا, اور یہ رسومات بالکل خدا کی نگاہوں میں ناپسندیدہ ہیں. ظلم ہے, ظلم ہے, ظلم ہے کہ فقط جائیداد کی خاطر قرآن سے شادی کرا کے زندگی بھر اس کو بوڑھا ہونے کے لیے بٹھا دیا جائے. نہ خدا کو پسند ہے, نہ اس کے رسول کو پسند ہے. جب خدا رسول کو پسند نہیں ہے تو ذرا سوچیے کہ اس کا انجام کیا ہوگا. بالکل, بہت بہت شکریہ آپ کا.